अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। ये देख कर बूढ़ा उठ खड़ा हुआ और ये कहते हुए उनके साथ चल दिया, अगर तुम दोनों की यही ख्वाहिश है तो मैं ज़रूर तुम्हारे साथ चलूँगा। कुछ देर बाद वो तीनों बूढ़े के मकान से बाहर थे। दरवाजे को ताला लगाकर बूढ़े ने गली में उस तरफ कदम बढ़ा दिए जिस तरफ ज़ुबैर और मसना के घर थे। ज़ुबैर और मसना अपनी जगह ही खड़े रहे। उन्हें खड़ा देखकर बूढ़ा भी रुक गया। क्यों, क्या बात है, तुम चल नहीं रहे? बूढ़े ने हैरान होकर सवाल किया। उसके लिए उन दोनों की आमद से अब तक दोनों का रवैया बड़ा अजीब सा था। उन दोनों ने पहले कभी ऐसी हरकत नहीं की थी। उसे उन दोनों पर कुछ शक होने लगा। मेरे ख्याल में हमें इस तरह इकट्ठे नहीं जाना चाहिए मोहतरम बुजुर्ग, ज़ुबैर ने कहा। उसे एहसास होने लगा कि बूढ़ा उन दोनों पर शक कर रहा है, जबकि वो बूढ़े को किसी किस्म के शक में नहीं डालना चाहते थे। मेरे ख्याल में हमें कस्बे की पिछली तरफ से होकर जाना चाहिए, इस तरह कोई हमें देख भी नहीं सकेगा। बूढ़े को ज़ुबैर का यह मशवरा अच्छा तो लगा, लेकिन ज़ुबैर की बातें उसके शक को पुख्ता कर रही थीं, क्योंकि पहले कभी उसने इस तरह की बातें नहीं की थीं। शक होने लगा कि यह शक ज़ुबैर के अलावा कोई और है। इस शक की दूसरी वजह यह थी कि जब से ज़ुबैर और मसना आए थे, उन्होंने अपने आधे मुंह के गिर्द इस तरह चादर लिपेट रखी थी कि उनका मुकम्मल चेहरा नजर नहीं आ रहा था। लेकिन उसने ज़ुबैर से कुछ न कहा, बल्कि खामोशी से उन दोनों के साथ चल पड़ा। उनका रुख कस्बे की पिछली तरफ था। कस्बे का यह हिस्सा काफ़ी हद तक वीरान था और यहाँ सिर्फ एक या दो मकान थे। कुछ देर बाद वो कस्बे की पिछली तरफ पहुँच चुके थे। वो एक मकान के पास से गुजर रहे थे जब अचानक ज़ुबैर रुका और उसने बूढ़े को आवाज़ देकर रोका। इसके साथ ही मसना भी रुक गया। मोहतरम, कुछ देर इस मकान में ठहरा जा सकता है? ये बिल्कुल वीरान मकान है, यहाँ कोई नहीं रहता। यहाँ बैठकर हम मुकम्मल इत्मीनान के साथ बातें कर सकते हैं, ज़ुबैर ने कहा। तो बूढ़े की हैरत की कोई इंतहा न रही, लेकिन उसने ज़ुबैर से कहा कि वो यहाँ बैठकर ज़ुबैर से बातें करने को तैयार है। उसका जवाब सुनकर ज़ुबैर ने मसना को इशारा किया तो वो दीवार फांद कर अंदर चला गया। कुछ देर बाद मसना ने अंदर से दरवाज़ा खोल दिया तो ज़ुबैर और बूढ़ा भी मकान में चले गए। दोनों के अंदर जाते ही मसना ने दरवाज़ा बंद कर दिया। मसना और ज़ुबैर बूढ़े को लेकर एक कमरे में आ गए। उस कमरे को देखकर लगता था जैसे यहाँ कोई रहता हो, जबकि बाकी मकान वीरान पड़ा था। कमरे में दाखिल होते ही ज़ुबैर ने बूढ़े से कहा, यह कमरा मैंने और मसना ने इस तरह सजाया है, हम दोनों कभी कभी यहाँ आ जाते हैं। उसकी बात सुनकर बूढ़ा मुस्करा दिया। आप क्या पसंद करेंगे मोहतरम? ज़ुबैर ने बूढ़े से पूछा। नहीं, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, मैं तो सिर्फ तुम्हारी मोहब्बत में यहाँ आया हूँ, बूढ़े ने जवाब दिया। और हम भी तो आपकी मोहब्बत में ही आपको यहाँ लाए हैं, ज़ुबैर ने कहा। तो बूढ़ा मुस्करा दिया। आप दोनों यहाँ ठहरिए, मैं अभी आता हूँ। यह कहकर ज़ुबैर कमरे से बाहर निकल गया और इससे पहले कि बूढ़ा मसना से कुछ कहता, वो भी ज़ुबैर के पीछे पीछे कमरे से बाहर चला गया। उनके जाने के बाद बूढ़ा किसी सोच में गुम हो गया। शायद वो ज़ुबैर और मसना के रवैये में पैदा होने वाली तब्दीली के बारे में सोच रहा था। वो उस वक्त चौंका जब उसे दरवाजे पर किसी के कदमों की आहट महसूस हुई। दरवाजे में ज़ुबैर और मसना की बजाय चंद मुसल्लह आदमी अंदर आए और उन्होंने आते ही बूढ़े पर तलवारें सौंत लीं। यह सब कुछ बहुत अचानक हुआ था और बूढ़े को समझने का मौका ही नहीं मिला था। मुसल्लह आदमियों ने बूढ़े के हाथ उसकी कमर के पीछे बांध दिए। वो इस काम से फारिग हुए ही थे जब ज़ुबैर और मसना कमरे में दाखिल हुए। मोहतरम बुजुर्ग, कहो कैसे हो? ज़ुबैर ने बूढ़े से पूछा। ये सब क्या है ज़ुबैर? बूढ़े ने हैरत ज़दा लहजे में ज़ुबैर से कहा। इसका जवाब में कमरे में ज़ुबैर की हंसी की आवाज़ उभरी और उसने मुसल्लह अफराद को मशल जलाने के लिए कहा। फौरन ही कमरे में मशल की रोशनी फैल गई। कमरे में रोशनी फैलने के बाद ज़ुबैर ने चेहरे पर लिपटा कपड़ा उतार दिया। कपड़े के नीचे से जो चेहरा निकला उसे देखकर बूढ़े को एक धचका लगा, क्योंकि जिसे वो ज़ुबैर समझता रहा था वो ज़ुबैर नहीं था। वो ज़ुबैर की तरह जवान भी नहीं था, बल्कि एक उम्र रसीदा शख्स था, लेकिन उसने कमाल महारत से अदाकारी की थी और इस बूढ़े को किसी भी जगह यह शक नहीं हुआ था कि यह कोई बूढ़ा शख्स है। मुझे पहचानते हो? वो अपना मुंह बूढ़े के मुंह के पास ले जाकर बोला। इसका जवाब में बूढ़ा खामोश रहा। मेरा नाम अनस है। बूढ़ा अनस को हैरान होकर देख रहा था और अनस उसकी हालत से लुत्फ अंदोज हो रहा था। फिर अचानक अनस बोला, यह मेरा साथी है। उसने उस शख्स की तरफ इशारा किया जिसको वो बूढ़ा मसना समझ रहा था। इसका नाम अली है। ये अनस और अली ही थे। अनस ने अगरचा कुतैबा बिन मुस्लिम को नहीं बताया था कि वो क्या करना चाहता है, लेकिन उसके जहन में पहले ही एक मंसूबा आ गया था। इस मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए उसे एक होशियार और काबिल एतमाद जासूस की ज़रूरत थी
اور اس کی نظر میں علی سے بہتر اور کوئی نہیں ہو سکتا تھا۔ قتیبہ بن مسلم کے پاس سے آ کر انس نے علی کو بلایا اور اسے تمام منصوبہ سمجھا دیا۔ اس نے جو منصوبہ تیار کیا تھا اس کے مطابق دونوں کو زبیر اور مسنہ کے بھیس میں بوڑھے کے پاس جانا تھا اور اسے باتوں باتوں میں گھیر کر اس کے گھر سے نکال لانا تھا، اور وہ اپنے مقصد میں کامیاب رہے تھے اور وہ بوڑھے کو اس گھر میں لا کر پکڑنے میں کامیاب ہو گئے۔ انس نے بوڑھے سے سوال و جواب میں وقت ضائع کرنے کی بجائے براہ راست ٹارچر سیل کے حوالے کر دیا، جہاں چند گھنٹوں میں اس سے باقی ساتھیوں کے نام معلوم کر لیے گئے۔ ان میں زیادہ اہم ایک مسلمان کا نام تھا جو قتیبہ کا کاتب تھا، اور اسی نے قتیبہ کے کاغذوں کی اطلاع اس بوڑھے تک پہنچائی تھی۔ ان سب کو گرفتار کر کے قتل کر دیا گیا اور ان کی سرکٹی لاشیں شہر سے باہر پھینک دی گئیں۔ ناظرین، زرار بن حسین اور ابو موسیٰ کو بخارا پہنچے چند دن ہوئے تھے، اور اس دوران انہوں نے بخارا کے گرد و نواح سے مکمل طور پر واقفیت حاصل کر لی تھی۔ انہوں نے رہائش کے لیے بخارا کے نواح میں ایک مکان حاصل کر لیا تھا۔ انہوں نے لوگوں کو یہ بتایا تھا کہ وہ کاروبار کے سلسلے میں بخارا آئے ہیں۔ اب وہ دونوں کسی ایسے موقع کی تلاش میں تھے جس سے وہ دونوں فائدہ اٹھا سکیں۔ انہیں یہ موقع جلد ہی مل گیا۔ ایک دن زرار بن حسین شہر میں بلا مقصد گھوم رہا تھا جب اس کی نظر ایک آدمی پر پڑی۔ ہلکے سے وہ شخص فوج کا کوئی افسر لگتا تھا۔ زرار بن حسین نے اس آدمی کا پیچھا کرنا شروع کر دیا۔ وہ آدمی بازار سے گزر کر شہر کے اس علاقے میں داخل ہو گیا جہاں فوج کے اعلیٰ افسران کی رہائش گاہیں تھیں۔ تھوڑی دور چلنے کے بعد وہ شخص ایک مکان میں داخل ہو گیا۔ اس کے انداز سے معلوم ہوتا تھا کہ وہ اس مکان میں رہتا ہے۔ زرار بن حسین کو محسوس ہو رہا تھا جیسے اس نے پہلے بھی اسے کہیں دیکھا ہے، لیکن اسے یہ یاد نہیں آ رہا تھا کہ اس نے اسے پہلے کہاں دیکھا ہے۔ وہ کافی دیر اس آدمی کے باہر نکلنے کا انتظار کرتا رہا، لیکن جب وہ باہر نہ آیا تو زرار بن حسین وہاں سے چلا آیا۔ واپس اپنے ٹھکانے پر پہنچ کر اس نے ساری بات ابو موسیٰ کو بتائی تو وہ بھی سوچ میں گم ہو گیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اس آدمی سے کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں، جبکہ زرار بن حسین یہ سوچ رہا تھا کہ اس نے اس آدمی کو کہاں دیکھا ہے۔ وہ دونوں کافی دیر تک اپنی اپنی سوچ میں گم رہے۔ جب زرار بن حسین کو کچھ یاد آ گیا، ابو موسیٰ، مجھے یاد آ گیا ہے کہ میں نے اس شخص کو کہاں دیکھا تھا۔ زرار بن حسین نے کہا، کہاں دیکھا ہے تو نے اسے پہلے؟ ابو موسیٰ نے سوال کیا۔ میں نے اسے مروم میں ہی دیکھا تھا۔ جب میں نے اسے دیکھا تھا یہ مروم میں ہمارے ایک سالار سے باتیں کر رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر وہ سالار کچھ گھبرا کر ادھر ادھر ہو گیا تھا۔ اس وقت اس شخص کی نظر مجھ پر نہیں پڑی تھی۔ وہ سالار کون تھا؟ ابو موسیٰ نے سوال کیا۔ مجھے اس کا نام نہیں معلوم، مجھے صرف یہ معلوم ہے کہ وہ سالاری کے عہدے کا افسر ہے۔ زرار بن حسین نے جواب دیا، میں اسے پہچان سکتا ہوں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ سالار بخارا کی حکومت کے لیے کام کر رہا ہے، اور ایسی بات ہے تو یہ ہمارے لیے بہت خطرناک ہو سکتی ہے۔ ابو موسیٰ بولا، ہمیں اس کی اطلاع قتیبہ بن مسلم کو دینی چاہیے، نہیں ابھی ہم یہ میدان خالی نہیں چھوڑ سکتے۔ زرار بن حسین نے جواب دیا، اور ایک بات اور ذہن میں رکھنے والی ہے، اور وہ یہ کہ اب مجھے کسی کے سامنے نہیں آنا چاہیے۔ یہاں سب نہیں تو کم از کم کچھ لوگ مجھے ضرور پہچانتے ہوں گے۔ اب جو کرنا ہوگا تجھے خود کرنا ہوگا ابو موسیٰ، لیکن تو میری مرضی کے بغیر کوئی قدم نہیں اٹھائے گا۔ اس نے ابو موسیٰ کو گویا ہدایت دی، تو فکر نہ کر ابن حسین، لیکن میرے ذہن میں ایک منصوبہ آیا ہے۔ اس میں خطرہ تو بہت زیادہ ہے، لیکن اگر ہم اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہمارا کام حد درجہ آسان ہو جائے گا۔ ابو موسیٰ نے کہا، تو نے کیا سوچا ہے ابو موسیٰ؟ زرار بن حسین نے سوال کیا۔ تو نے ابھی بتایا ہے کہ تو نے اس آدمی کو مروم میں دیکھا تھا، یہ ہمارے ایک سالار سے کوئی بات کر رہا تھا۔ وہ سالار تجھے دیکھ کر گھبرا گیا تھا اور ادھر ادھر ہو گیا تھا۔ اس کا یہ مطلب ہوا کہ وہ سالار بخارا کی حکومت سے ملا ہوا ہے۔ ہم اس سالار کے حوالے سے اس افسر سے مل سکتے ہیں۔ ہم یہ ظاہر کر سکتے ہیں کہ ہمیں اس سالار نے بھیجا ہے اور ہم کچھ دن یہاں گزاریں گے۔ ابو موسیٰ نے اپنا منصوبہ زرار بن حسین کو بتایا۔ بظاہر تیری بات درست لگتی ہے، لیکن یہ تو سوچ کہ اگر وہ سالار ان لوگوں سے ملا ہوا ہے تو اس کے اور ان لوگوں کے درمیان رابطے کا کوئی نہ کوئی ذریعہ ضرور ہوگا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ رابطے کے لیے یہ کوئی خاص طریقہ استعمال کرتے ہوں۔ ایسی صورت میں ہمارے لیے خطرات ہی خطرات ہیں۔ زرار بن حسین بولا، یہی تو ہمارا کام ہے کہ ہم ان خطرات کو ختم کر کے حالات کا رخ اپنی طرف موڑیں۔ ابو موسیٰ نے جواب دیا، لیکن ہمیں تمام پہلوؤں پر مکمل نظر رکھنی پڑے گی، اور تو نے جو منصوبہ بنایا ہے اس پر عمل کرنے کے لیے ہمیں ایک بار پھر مروف جانا پڑے گا تاکہ ہم اس سالار سے مطلوبہ معلومات حاصل کریں۔ زرار بن حسین بولا، ہمیں اپنے مقصد کی تکمیل کے لیے مروف نہیں جانا پڑے گا، تو سارا کام مجھ پر چھوڑ دے اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھ۔
یہ کہتے ہوئے ابو موسیٰ مسکرا دیا۔ ناظرین، کچھ دیر مزید گفتگو کے بعد ابو موسیٰ اور زرار بن حسین نے ایک منصوبہ ترتیب دے دیا تھا جس کے مطابق تمام کام ابو موسیٰ کو انجام دینا تھا، جبکہ زرار بن حسین نے در پردہ ابو موسیٰ کی حفاظت کو یقینی بنانا تھا۔ زرار بن حسین کے منظر عام پر آ کر کام نہ کرنے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ قتیبہ کا قریبی ساتھی تھا اور یہ بات ممکن تھی کہ بخارا میں اسے پہچاننے والے لوگ موجود ہوں۔ اگلے چند دن میں ابو موسیٰ نے اس افسر کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کر لی تھیں جس کا زرار بن حسین نے پیچھا کیا تھا۔ اس کا نام پورناس تھا۔ ناظرین، ایک دن پورناس اپنے مکان میں موجود تھا جب اسے اطلاع ملی کہ اس سے ملنے کو آیا ہے۔ پورناس عام طور پر لوگوں سے ملنا جلنا زیادہ پسند نہیں کرتا تھا اور اس سے ملنے والے لوگوں کو اکثر کسی بہانے سے واپس بھیج دیتا تھا۔ شاید وہ اس مہمان کو بھی واپس بھجوا دیتا، لیکن اس کے ملازم نے جب اسے یہ بتایا کہ ملنے والا معروف سے آیا ہے تو وہ بے اختیار چونک اٹھا۔ اس نے ملازم کو اشارہ کیا کہ وہ اس شخص کو پورناس کے خاص کمرے میں بٹھائے، وہ ابھی آتا ہے۔ پورناس کے خاص کمرے میں کسی کو جانے کی اجازت نہیں تھی۔ وہاں یا تو پورناس خود جاتا تھا یا پھر بہت ہی خاص مہمانوں کو بٹھایا جاتا تھا۔ ملازم نے آنے والے مہمان کو پورناس کے خاص کمرے میں بٹھا کر پورناس کو اطلاع دے دی۔ کچھ دیر بعد پورناس بھی اپنے خاص کمرے میں چلا گیا۔ معروف سے آنے والے شخص کو دیکھ کر پورناس کا چہرہ ایک دم کھل اٹھا۔ وہ خوشی سے اس شخص سے بغل گیر ہو گیا۔ کہو کیسے آئے ہو یونس؟ وہ بھی اس طرح اچانک اور بغیر اطلاع دیے۔ پورناس نے چھوٹتے ہی پوچھا، ہمارے سالار نے میرے دستے کو ایک مہم پر بھیجا تھا، واپسی پر یہاں سے چند منزل دور سے گزر ہوا تو تم سے ملنے کو دل کیا، چنانچہ میں نے دستے کو بھیج دیا اور خود تم سے ملنے چلا آیا۔ یونس نے کہا، لیکن تمہیں اطلاع تو بھیج دینی چاہیے تھی تاکہ میں تمہیں قلعے کے دروازے پر خوش آمدید کہتا۔ پورناس نے مسکرا کر کہا، نہیں، میں نے یہ سب کچھ احتیاط کی وجہ سے کیا ہے۔ سننے میں آیا ہے کہ ہمارے سالار نے بخارا میں اپنے جاسوس بھیج دیے ہیں، اس لیے اس احتیاط کی ضرورت تھی۔ یونس نے کہا تو پورناس کا چہرہ قدرے پھیل گیا۔ اس نے حیران سے ہو کر یونس سے پوچھا، لیکن تمہاری آخری اطلاع کے مطابق تو تمہارے سالار یعنی قتیبہ نے اپنے تمام جاسوس بخارا سے بلوا لیے تھے۔ ہاں، یہ بات درست ہے، لیکن اب اس نے دوبارہ اپنے چند جاسوس بخارا بھیج دیے ہیں، یونس نے جواب دیا۔ اس کے اس جواب پر پورناس قدر فکر مند نظر آنے لگا۔ کچھ دیر دونوں خاموش رہے، پھر پورناس نے سوال کیا، اس نے اپنے جاسوس کتنا عرصہ پہلے بخارا بھیجے ہیں؟ تم فکر نہ کرو پورناس، قتیبہ کے جاسوس کو یہاں پہنچے چند دن سے زیادہ نہیں ہوئے ہوں گے، تم انہیں آسانی سے پکڑ سکتے ہو، یونس نے کہا۔ پورناس نے جیسے یونس کی بات سنی ہی نہیں تھی، وہ کسی سوچ میں گم تھا۔ پھر اچانک وہ چونکا اور یہ کہتا ہوا باہر نکل گیا، یونس تم اسی کمرے میں آرام کرو، میں چند ضروری انتظامات کر کے واپس آتا ہوں۔ پورناس چلا گیا تو یونس اس کمرے میں اکیلا رہ گیا۔ اس نے اٹھ کر کمرے کا جائزہ لینا شروع کر دیا۔ وہ سرسری طور پر ہر چیز کو دیکھتا جا رہا تھا۔ اس سے اس کا مقصد شاید صرف وقت گزاری تھا۔ جب وہ اس کام سے اکتا گیا تو فرش پر بچھے قالین پر لیٹ گیا اور اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ کافی دیر وہ اسی حالت میں لیٹا پورناس کا انتظار کرتا رہا۔ جب وہ نہ آیا تو یونس اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اگرچہ پورناس کے انتظار میں اسے کوفت ہونے لگی تھی، لیکن وہ مطمئن تھا کہ وہ پورناس کے کمرے میں قتیبہ کے جاسوسوں کی نظر سے محفوظ تھا۔ آخر بہت انتظار کے بعد پورناس واپس آیا۔ جب وہ واپس آیا تو اس کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ تھی اور اسے یونس محسوس کیے بغیر نہ رہ سکا۔ بڑے خوش نظر آ رہے ہو پورناس، یونس نے سوال کیا۔ ہاں، اس وقت میں بہت خوش ہوں، پورناس نے جواب دیا۔ کیا کوئی کارنامہ سر انجام دے آئے ہو؟ یونس نے مسکرا کر گویا مذاق کرنے کے انداز میں پوچھا۔ بس یوں ہی سمجھ لو، مجھے امید نہیں تھی کہ ہم لوگ اتنی جلدی قتیبہ کے جاسوسوں تک پہنچ جائیں گے، لیکن میں نے ایسا کر دکھایا ہے، پورناس نے کہا اور ہنسنے لگا۔ پورناس کی یہ بات سن کر یونس کے چہرے پر پریشانی کی ایک لہر آئی اور چلی گئی اور وہ فوراً ہی مسکرانے لگا، لیکن اس کے چہرے پر پیدا ہونے والی یہ خفیف سی تبدیلیاں پورناس کی نگاہ سے چھپی نہ رہ سکی تھیں۔ پورناس نے خاص طور پر یہ باتیں محسوس کی تھیں۔ تمہیں معلوم ہے کہ میں اتنی جلدی قتیبہ کے جاسوسوں تک کیسے پہنچ گیا ہوں؟ پورناس نے سوال کیا۔ نہیں، بھلا یہ بات مجھے کیسے معلوم ہو سکتی ہے؟ یونس نے جواب دیا۔ یہ بات خیر میں تمہیں بعد میں بتاؤں گا، بعد میں یعنی وقت آنے پر۔ تم ابھی چند دن میرے پاس رکو، لیکن تمہیں اس کمرے سے باہر جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ تمہاری تمام ضروریات کی چیزیں تمہیں اس کمرے میں ہی مل جائیں گی، اور اس بات کا برا نہ منانا، ایسا صرف احتیاط کی وجہ سے ہی کیا جا رہا ہے، پورناس نے یونس کو ہدایات دیتے ہوئے کہا۔
कुछ देर बाद पोरनास यूनुस को कमरे में छोड़कर चला गया। कमरे से बाहर निकलकर पोरनास ने 2 सिपाहियों को बुलवाया और उन्हें अपने खास कमरे के दरवाजे पर खड़ा कर दिया। उनके लिए पोरनास की हिदायत ये थी कि इस कमरे में मौजूद शख्स ना तो कमरे से बाहर जाए और ना ही बाहर से कोई शख्स अंदर जाए, सिवाय उन मुलाजमों के जो उसके मेहमान को अशियाए ज़रूरत और खाना देने पर मामूर हों। इसके बाद पोरनास अपने मकान से निकल गया। वो बुखारा के बादशाह दरवान खदा से मिलने जा रहा था। वो दरवान खदा से सिर्फ उस वक्त मिलने जाता था जब उसके पास कोई बहुत ही अहम इतला होती थी, और इस वक्त भी उसके पास एक बहुत ही अहम इतला थी। वो दरवान खदा के महल पर पहुंचा तो उसे मेहमान खाने में ठहरा दिया गया। दरवान खदा को इतला मिली कि पोरनास उससे मिलने आया है, तो वो अपने खास कमरे में चला गया और उसने पोरनास को भी वहीं बुला लिया। वो जानता था कि पोरनास ज़रूर कोई ज़रूरी और अहम इतला लेकर ही उसके पास आया होगा। पोरनास दरवान खदा के खास कमरे में दाखिल हुआ तो दरवान खदा वहाँ पहले से मौजूद था। उसे वहाँ मौजूद देखकर पोरनास ने झुककर उसे सलाम किया। दरवान खदा ने उसे बैठने के लिए कहा तो वो दरवान खदा के सामने वाली नशिस्त पर बैठ गया। अगरचे इस कमरे की सजावट मरऊब करने की हद तक खूबसूरत थी, लेकिन पोरनास ने कभी इसकी सजावट की तरफ गौर नहीं किया था। शायद वो इस चीज़ का आदी था। कहो कैसे आए पोरनास? दरवान खदा ने सवाल किया। आली पनाह, चंद ज़रूरी इतलात लेकर आया हूँ, पोरनास ने जवाब दिया। कहो क्या इतलात है मेरे लिए? दरवान खदा ने कहा। आली पनाह, बुखारा में कुतैबा के चंद जासूस मौजूद हैं, पोरनास ने कहा तो दरवान खदा चौंक उठा। मुझे अभी अभी इतला मिली है, लेकिन क्या यह इतला मुस्तनद है? दरवान खदा ने दोबारा सवाल किया। हाँ मोहतरम, यह इतना इस हद तक मुस्तनद है जैसे यह हकीकत है कि मैं इस वक्त आपके सामने बैठा हुआ हूँ, और अगर यह इतना मुस्तनद नहीं भी है तो हमें इस पर तवज्जो ज़रूर देनी चाहिए। पोरनास ने जवाब दिया। तो तुम इस बारे में मुझसे हिदायत लेने आए हो? दरवान खदा ने पूछा। नहीं आली पना, मैं आपको एक खुशखबरी सुनाने आया हूँ कि कुतैबा ने अपने 2 जासूस बुखारा भेजे थे। इस वक्त वो दोनों हमारी कैद में हैं। पोरनास ने जवाब दिया तो दरवान खदा के चेहरे पर खुशी और हैरत दोनों तासुरात बेक वक्त उभे रहे। वो एक दरमियाने कद का लेकिन भारी जिस्म का आदमी था, इस वजह से उसका चेहरा भी खासा भारी था, जिस पर ये दोनों तासुरात एक ही वक्त में निहायत मुज़हका खेज लग रहे थे। तुमने खुद उन्हें पकड़ा है? दरवान खदा ने पूछा। हाँ जनाब आली, पोरनास ने मुअद्दब लहजे में जवाब दिया। तुम उन तक किस तरह पहुंचे? दरवान खदा ने पूछा तो जवाब में पोरनास ने यूनुस की आमद से लेकर कुतैबा के जासूसों की गिरफ्तारी तक के तमाम हालात दरवान खदा को सुना दिए। और आली पनाह, पोरनास ने कहा, मैंने यूनुस को अपने महल के एक कमरे में नज़र बंद कर दिया है, लेकिन उसको ये मालूम नहीं कि मैंने उसे नज़र बंद किया है, बल्कि मैंने उसे यह तासुर दिया है कि उसकी यह नज़रबंदी एहतियात के तौर पर की गई है। उसकी यह बात सुनकर दरवान खदा तजस्सुस अमेज़ नज़रों से उसे देखने लगा। दरवान खदा ने उसे कुछ हिदायत देने के बाद रुखसत कर दिया। नाजरीन, यूनुस अगरचे पोरनास के पास मुकम्मल आराम से था, किसी किस्म की मुश्किल का सामना नहीं था, लेकिन उसके लिए सबसे बड़ी परेशानी इस तन्हाई की और एक कमरे में नज़रबंदी थी। वो इस कमरे से बाहर नहीं जा सकता था, यही उसके लिए सबसे बड़ा मसला था। हालात से खतरा महसूस हो रहा था। इस कमरे में 4 दिन हो गए थे, लेकिन इन 4 दिनों में पोरनास एक बार भी उससे मिलने नहीं आया था। उसने कई बार मुलाजमों के हाथ पोरनास के लिए पैगाम भी भिजवाया था, लेकिन इस पर भी पोरनास नहीं आया था। इस दौरान एक मुलाजमा बाकायदगी से यूनुस के लिए खाने का सामान लेकर आती रही थी। एक दिन मुलाजमा खाना लेकर आई तो यूनुस ने उससे पूछा, पोरनास कहाँ है? मोहतरम, पोरनास शहर में नहीं है, मुलाजमा ने रखई से जवाब दिया। शहर में नहीं है तो वो कहाँ गए हैं? यूनुस ने सवाल पूछा। मुझे बस इतना ही मालूम है कि वो शहर में नहीं हैं, वो कहाँ गए हैं इसके बारे में किसी को नहीं पता। मुलाजमा यह कहकर कमरे से बाहर चली गई और यूनुस को कोई और बात कहने का मौका ही ना मिला। उस दिन शाम तक यूनुस की परेशानी बहुत बढ़ चुकी थी। उसने कमरे के बाहर मौजूद पहरेदारों में से एक को अंदर बुलाया और उससे पोरनास के बारे में पूछा। मोहतरम, पोरनास के बारे में किसी को मालूम नहीं कि वो कहाँ गए हैं, पहरेदार ने जवाब दिया। लेकिन खाना देने वाली मुलाजमा कह रही थी कि वो शहर से बाहर गए हुए हैं। यूनुस ने कहा, हाँ ये तो सबको मालूम है कि मोहतरम पोरनास शहर से बाहर गए हैं, लेकिन कहाँ गए हैं यह किसी को नहीं मालूम। पहरेदार ने कहा, अच्छा वो कब तक वापस आएंगे? यूनुस ने कुछ सोचकर कहा, इस बारे में किसी को मालूम नहीं कि वो कब आएंगे। पहरेदार ने कहा, उन्हें मोहतरम दरवान खदा ने कहीं सरकारी काम से भेजा है। पहरेदार की बातें यूनुस की परेशानी को कम न कर सकें, बल्कि यूनुस की परेशानी मजीद बढ़ गई। अब वो इस कमरे से निकलने की तदबीर सोच रहा था,
لیکن یہاں سے نکلنا اتنا آسان ہرگز نہیں تھا۔ یہاں سے نکلنے کے لیے اسے کسی کی مدد کی ضرورت تھی، اور اس کی مدد وہ ملازمہ کر سکتی تھی جو اسے کھانا دینے آتی تھی۔ لیکن یونس کے ساتھ مسئلہ یہ تھا کہ وہ اس ملازمہ پر اعتبار بھی نہیں کر سکتا تھا۔ آخر سوچ سوچ کر اس کے ذہن میں ایک ترکیب آ ہی گئی۔ دوپہر کو جب ملازمہ کھانا لے کر آئی تو اس نے ذرا بے تکلف ہو کر ملازمہ کی بازو پکڑ لی۔ ملازمہ اگرچہ اس کی اس حرکت پر حیران ہوئی تھی، لیکن یونس کی اس حرکت پر برا نہیں منایا۔ تم کچھ دیر میرے پاس بیٹھ جاؤ۔ کچھ دیر، یونس نے کہا۔ اس کی بات سن کر ملازمہ اس کے پاس بیٹھ گئی۔ کیا تم میری کچھ مدد کر سکتی ہو؟ یونس نے پوچھا۔ تم مجھ سے کس قسم کی مدد کی توقع رکھتے ہو؟ ملازمہ نے سوال کیا۔ دیکھو، میں تم سے صاف صاف بات کروں گا، یونس نے کہا۔ تمہارا مالک پورناس میرا اچھا دوست ہے، لیکن مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ وہ میرے ساتھ کوئی دھوکہ کر رہا ہے۔ ملازمہ کو یونس کی بات پر قدرے غصہ آیا کہ وہ اس کے مالک کو دھوکے باز کہہ رہا ہے، لیکن وہ بڑے تحمل سے بولی، میں تمہاری بات سمجھ نہیں سکی۔ تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ میں صرف اس کمرے سے نکلنا چاہتا ہوں، اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تم میری مدد کرو تاکہ میں اس کمرے سے نکل سکوں، یونس نے کہا۔ میں اس سلسلے میں شاید تمہاری کوئی مدد نہ کر سکوں، لیکن میں اپنی اور تمہاری گفتگو کسی اور تک نہیں پہنچاؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ اٹھی اور باہر نکل گئی۔ اس کے جانے کے بعد یونس نا امید سا ہو کر قالین پر بیٹھ گیا۔ وہ اس وقت کو کوس رہا تھا جب وہ پورناس سے ملنے آیا تھا۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔